أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حجر اسود پہلے دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا، اگر یہ جاہلیت کی رجس اور پلیدگی سے مسلسل مس نہ ہوا ہوتا تو اس کا رنگ تبدیل نہ ہوتا، اور اس کے علاوہ جو بیمار بھی جو مریض بھی اس کو مس کرتا وہ یقیناً شفایاب ہو جاتا.